عمل بنیں گے. اسی طرح جنت سے محروم کر دینے والا جہنم لے جانے ایک عمل یہ ہے, چغل خوری کرنا. چغل خوری سمجھتے ہیں؟ چغل خور کا معنی ہوتا ہے جو کسی دو مسلمانوں کو لڑانے کی نیت سے غیبت کرے, اس کو بولتے چغلی عربی زبان میں. صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ سے فرماتے ہیں حذیفہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی, اور جو ہے اس میں حدیث کے الفاظ یوں ہیں, چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوں گا. چغلی کہتے ہیں کوئی ایسی غیبت پیٹ پیچھے کرنا جس سے دو مومن لڑ پڑے آپس میں بھڑانے کے لیے دونوں کو. ارے تمہارا بھائی تو بول رہا تم تو کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے اس کا, دیکھو تم کیا کرتے. بولتا اچھا ایسا بول رہا تھا, حالانکہ بیچارے نے بولا بھی نہیں, اب آپ غیبت چغلی کر رہے ہیں اس کے پیچھے آ کے تاکہ لڑ لے دونوں. ارے تمہارا بھائی تو بہت چھان مار رہا تھا, فلاں کر رہا تھا, وہ تو بول رہا تم کچھ بھی نہیں اکھاڑ سکتے اس کا, دیکھتے کیا کرتے. ایسا بول رہا تھا ابھی دیکھتا اس کو میں. یہ ہے چغلی, مطلب ایسی غیبت جس سے دو لوگ لڑ پڑے آپ اس نیت سے کرے. اور چغل خور لوگوں کا تو یہ حال ہے آج کل, یہ بہت سوسائٹی میں ہائی اسٹیٹس رکھتے اور مقام رکھتے ہیں, بہت بڑا مقام رہتا ہے ان کا ایک سماج میں سوسائٹی کے اندر, چغلیاں بہت کرتے رہتے ہیں نہیں ہر طرف, ایک مقام بنا لیا. میں کہہ رہا ہوں نا گناہ گار لوگوں نے ایک مقام بنا لیا, اور نیکوکار بیوقوف مانے جاتے ہیں آج کے زمانے میں. ارے وہ کیا پردہ کراتے ہیں ان کی عورتوں کو, پتہ نہیں کون سی صدی کے جینے والے آدمی ہیں, ہے نہیں ہے یہ معاملہ. ارے ان کا تو بہت ہی سخت معاملہ ہے. کیا سخت معاملہ ان کا؟ ارے پانچ ٹائم کی نماز پڑھو بولتے ہیں. اتنا اسلام اتنا بھی سخت نہیں, تو ڈھیل ہے اس کے اندر, اللہ معاف بھی کر دیتا کچھ چیزوں کو, اتنا سختیاں برتتے اسلام کے اندر. ارے ان کا معاملہ تو فلاں ہے, ایسا ہے فلاں چیز میں جو ہے ملاوٹ نہیں کرتے, ملاوٹ کے بغیر آج کام ہوتا ہے کیا؟ اور بہت ہی متقی پرہیزگار ہے یار, فرشتے ہو کیا کرتے ہو, سود پہ کام ہی نہیں کرتا, سود کے بغیر کچھ ہوتا ہے کیا آج؟ بیوقوف آدمی مگر سود کے کام کرتا پورا, تو گویا وہ بیوقوف مانے جاتے ہیں. اور چتر و چالاک کرے, ارے اس کو دیکھو ماشاء اللہ کیا بنا دیا اس نے, کیا بنا دیا اس نے, کروڑوں کا ایسٹ کھڑے کر دیا اس نے. ارے کیسے کھڑے کیا؟ بس یہ بینک وہ بینک وہ بینک سب سے کر کے دیکھو آج کہاں سے کہاں نکل گیا. توبہ کر لیں گے نا مرنے سے پہلے, حج بھی کر لیں گے, سب کر لیں گے انشاءاللہ, وہ سب تو ہے ہی نا تیار. معافی کے لیے وہ ہے مولانا کو بلا کے قرآن بھی پڑھوا دیتا ماشاءاللہ, وہ زکات صدقات بھی دیتا مدرسے میں, وہ سب کر رہا ہے نا, وہ سب ماشاءاللہ ہو جا رہا ہے, ادھر سے لے رہا ہے ادھر سے دیتے بھی جا رہا ہے ماشاءاللہ, ہو جا رہا اس کا معاملہ. تم اگر آج یہ کرتے تم بھی یہاں ہوتے. وہ کہتا بھائی اللہ رحم کرے, اچھا ہے میں جاؤں آج حلال پر ہوں جیسا بھی ہوں, ہے نہیں ہے. تو جو لوگ گناہ کرتے ہیں وہ چتر چالاک, جو بےخوف, جو لوگ دین اور تقوی پہ ہے ان کو بےخوف سمجھاتا ہے نا. دو عورتیں چغلی کرے, تیسری اگر وہ کہے کہ میں یہ نہیں کرتی ہوں, ارے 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 تم کہاں سے آسمان سے اتر کے آگے, فرشتہ فرشتہ عورت آگے, تم تو چغلی نہیں کرتے, تمہارے یہ کون سی بات ہوئی؟ نہیں ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا, وہ باجی بولتے کچھ بھی بولو نا, بولتے چغلی ہے چغلی ہے چغلی ہے, جان دو ان کو تو الگ ہی کر دو, بہت ہی ملائن ہیں, ان کو تو بازو کرو, ان کو آنے مت دو اپنے مجلس میں, یہ حالت ہے ہمارا. اور جو چغلی کرے ارے وہ ان کو بلایا کرو باجی کو, اتنی باتیں بتاتے انہیں پورے یہاں سے وہاں تک, کس کی طلاق چالو ہے, کس کا افیئر چالو ہے, کس کا کیا چالو ہے, کس کے جھگڑے چلتے, کس کا شوہر روز پیٹ کے نکالتا بیوی کو, کس کا کیا, سب بلا ان کو, ان سے تو سب پوچھنا ہے اپنے کو, ہے نا. اور جو بیچاری بولتی دیکھو بہنوں یہ غلط ہے, یار یہ کہاں سے آ گئی بیچاری, اس کو مجلس سے نکالو باہر, پورا ڈسٹرب کر دے رہی, اتنی اچھی مجلس ہے, اتنی اچھی باتیں چل رہی ہے اور یہ ڈسٹرب کر رہی, آج یہی حال ہے. ٹھیک ہے, تو جو ہے چغل کرنا, اسی طرح جو گناہ جہنم